أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ان آیتوں سے پہلے والی آیتوں میں ذکر تھا نماز سے متعلق اور اس کی اہمیتوں سے متعلق، یہ بتلاتے ہوئے کہ تمہاری آپسی زندگی کے مختلف مسائل کا حل جس میں تمہارا رب تمہیں بتلاتا ہے اور بتلایا ہے، ان احکام کی اتباع فرمانبرداری کے اوپر قائم رہنا بھی عبادت ہے، اور یہ سارے کے سارے ہر معاملہ مسلمان کی زندگی کا اللہ تعالیٰ کی طرف رخ کرنا، توجہ کرنا، ہر چیز میں اللہ کو درمیان میں لانا، اطاعت پر قائم اور باقی رہنا مراد ہے. تو لہٰذا جن مسائل کا تذکرہ سابق میں چل رہا تھا اس کا ایک پہلو مزید جو زمانے جاہلیت میں لوگوں کے اندر پھیلا ہوا اور بگڑا ہوا تھا اس کی اصلاح کر کر دین کا جز بنا دیا گیا، وہ یہ کہ اسلام سے پہلے عورت کا مقام انسانوں کے درمیان میں بہت ہی گرا ہوا تھا، ہر چیز کے حق سے محروم رکھا کرتے تھے. ایک نظریہ یہ بھی تھا ان کا، عملی طور پر کیا بھی کرتے تھے، کسی قسم کی وراثت کا ایک حبہ بھی عورتوں کو نہیں دیا کرتے تھے. پیسے نام کی چیز عورتیں مالک نہیں ہو سکتی تھیں، یہ اس نظریے کے اوپر بھی چلتے تھے. لہذا اگر کسی کا شوہر مر جائے تو شوہر کی وراثت وغیرہ میں سے کوئی چیز اس کی بیوی کو نہیں دیا کرتے تھے، باہر کر دیا کرتے تھے، نکال دیا کرتے تھے. تو مسائل کو ذکر کیا کہ موت کے بعد بھی بیوی کے لیے عدت 4 مہینے 10 دن کی، اس مسائل کی تفصیل گزر چکی. لیکن وراثت کا مسئلہ ابھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے تفصیل آئی نہیں تھی جو سورہ نساء میں آنے والی ہے، لیکن اسلام نے اس حکم کے آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے فی الوقت جب تک کے لیے ایک حکم نازل فرمائے. قرآن کے اندر کئی ایسی چیزیں ہیں جو اس کی تلاوت قائم اور باقی ہے، اب حکم باقی نہیں ہے. اس لیے قرآن کے ترجمے اور تفسیر کے درمیان میں اکثر و بیشتر بڑی تفاصیر والے آپ کو وضاحت کرتے چلتے ہیں کہ دیکھو یہ حکم اس آیت میں یہ ہے، یہ حکم اس وقت تک باقی تھا، پھر اس کے بعد فلاں حکم آنے کے بعد اس حکم کو رب العزت نے ختم فرما دیا، اب وہ حکم کو قائم دائم اور باقی رکھا ہے. پہلے کیا نوعیت تھی، اب کیا نوعیت ہے وہ بتا دیا گیا. یہاں پر کوئی کم عقل کم علمی سے یہ فیصلہ نہ کرے کہ اللہ تعالیٰ کو بھی فیصلے کرنے کے بعد فیصلے بدلنے کی ضرورت پڑتی ہے، یہ سوچنے نہ پائے. ہر فیصلے سے پہلے رب العزت کو علم میں پوری طرح ہے کہ اس حکم کو کب تک باقی رکھنا ہے. حکمت کے اوپر چونکہ ترتیب سے وقتاً فوقتاً احکام نازل ہوتے گئے،
اور احکام کو جاری کرنے میں حکمت کو بھی ملحوظ رکھا گیا، اس کے لحاظ سے حکم کو ختم بھی کیا گیا۔ تو اس آیت میں یہ دیا گیا کہ عدت کا تو مسئلہ ختم ہوا، اب رہا کہ عورت کو اس کے رہنے خرچے کے لیے، اس کو سہارے کے لیے ایک مدت کے لیے۔ تو اس آیت میں ذکر کر دیا گیا کہ جن کے شوہر مر جاتے ہوں تو اس کے بعد اس بیوی کو، اس کی بیوی کو کے بارے میں وہ خود وصیت کر دے گا، لکھ دے گا، یعنی شوہر مر جائے تو بیوی کے لیے حق ہوگا پورے ایک سال تک، مکمل ایک سال تک اس کے رہنے کے لیے، کھانے کے لیے، پینے کے لیے اس کے وارثین انتظام کرتے چلیں گے، اور اس کو غیر اخراج گھر سے نکالیں گے بھی نہیں۔ ترجمے سے بھی صرف تھوڑے سے غور و فکر سے بات سمجھ میں آ جائیں گی کہ ایک سال تک اس کا خرچہ پانی، رہنا سہنا، کپڑا لتا سب اٹھائیں گے۔ اس میں خود پتہ چلتا ہے کہ ابھی وراثت ملیں گی نہیں، وراثت کی حقدار نہیں ہے۔ جو ابھی قدیم سے طریقہ چل رہا تھا اس کی وضاحت ابھی اللہ تعالیٰ نے فرمائی نہیں۔ بعد میں جب سورہ نساء میں عورت کے لیے بھی حصہ اللہ تعالیٰ نے وراثت میں مقرر کر دیا، اگر وہ بغیر بچے والی ہے، شوہر مر گیا ہے، تو اس کی پوری وراثت کا 1/4 حصہ، ربع حصہ بیوی کو شوہر کی وراثت میں منتقل ہو جائے گا۔ اگر ایک بچہ بھی ہے، چاہے بچہ ہو کہ بچی ہو، تو پھر اس کو اس کی پوری وراثت کا 8/8 حصہ، یعنی ایک روپے میں 12 پیسے کا حصہ اس کو ملے گا۔ اب جب اس کے رہنے کا، کرنے کا انتظام قدرت نے کر دیا تو بات خود سمجھ میں آئے گی کہ اب یہ آیت کے اندر جو حکم ایک سال تک ہے اب باقی نہیں رہا، کیونکہ اب اس کو وراثت مل گئی۔ اب صرف گزارے گی، عدت کے دن گزارے گی 4 مہینے 10 دن، اس کے بعد ایک دن کا بھی اس کے لیے خرچہ پانی کو اٹھانے کی شوہر کے وارثوں کے اوپر کسی قسم کی ذمہ داری نہیں، ان تمام کے شکنجے سے وہ نکل جائے گی۔ عدت گزارنے کے لیے اس کو رکھا جائے گا، اور جب یہ جب تک تھا تو یہ مسئلہ تھا، اور جب یہ ایک سال پورا کر لے، اب اس آیت کی روشنی میں جب یہ حکم اب ختم ہو گیا ہے تو 4 مہینے 10 دن کی مدت گزار لیے تو وہاں بھی وضاحت آ گئی تھی، فَإِن خَرَجْنَا، اب یہ عورتیں نکلتی ہیں، یعنی اب شوہر کے گھر میں رہنے کی اس کی پابندی نہیں، نہ ان سے نہ ان کے وارثوں سے اس کا کوئی رابطہ تعلق اب کچھ نہیں رہے گا۔ اب وہ نکلتی ہیں، چاہے وہ دوسرا نکاح کرتے ہیں یا کچھ بھی کرتے ہیں شرعی حدود میں، تو فلا جناح علیکم، تمہارے اوپر کوئی حرج نہیں ہے، فیما پالنا وہ جو بھی کریں گے اپنے بارے میں۔ یہ معروف صحیح ڈھنگ کا طریقہ ہے، یعنی شرعی اعتبار سے بہشکار میں مبتلا ہو جائیں گی، ایسے غلط کام کرنے لگیں گی، نہ صرف وارثین بلکہ عامۃ المسلمین کے اوپر، مسلم معاشرے کو باقی رکھنے کی فکر رکھنے والوں کے اوپر یہ ذمہ داری لوٹ کر آ جائے گی کہ وہاں پر اس کو روک ٹوک کرنا، اس کو روکنا، اس کے برے کام سے اس کو آگاہ کرنا اور منع کرنا یہ ذمہ داری رہے گی۔ ماں باقی صحیح اور ڈھنگ کے جائز طریقے کے جو بھی چیزیں کرے گی عورت کا وہ اختیار ہے۔ ان احکام کو ذکر کر کر کرتے ہیں کہ اللہ عزیز الحکیم، اللہ تعالیٰ کی ذات عزیز ہے، اللہ کو سمجھو، زبردست طاقت قوت والی ہے، اگر نافرمانی کرو گے، ان احکام کے خلاف ورزی کرو گے تو تمہارے رب کی گرفت ہو کر رہے گی۔ اور اس طریق سے حکم دے کر کسی کی ذمہ داری کسی کے اوپر ایک مدت کے لیے لگانا یہ عین انسانیت کے حکمت کے مطابق ہے کہ ہم کیوں اٹھائیں، ایسا کیوں کریں، یہ سوچنا یہ غلط ہے۔ ایشیا میں
کئی ممالک میں عام طور پر آج بھی یہ خیال ہے، بیٹیوں کو محروم کرنے کی کوشش کی جاتے رہتی ہے۔ اسی محلے کے ایک فرد نے اپنے علم اور معلومات کے تصفیے کا ذکر کرتے ہوئے کہنے لگے، میں کلام پاک کے مختلف مفسروں کے پورے مکمل 8 تفسیریں ابتدا سے انتہا تک پڑھا ہوں، ختم کیا ہوں۔ پہلے اپنی معلومات کا ثبوت انہوں نے پیش کیا، پیش کرنے کے بعد مسئلہ جو لائے اس مسئلے کو ذکر کرنا جو اس آیت سے متعلق ہے۔ کہ میں اپنے بچوں کی شادی کیا ہوں، اللہ نے ان کو اولاد دی، بچے بھی زیادہ اچھے خاصے دیا تھا، اب مرحوم ہے، اللہ مغفرت فرمائے، 100 تو سیام کے پابند رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنے تمام بچوں کی شادی کیا ہوں، قابل لحاظ پیسہ خرچہ کیا ہوں، زمانے کے لحاظ سے جس طریقے سے شادی کرنا ہے کر کر بچوں سے میں یہ عہد بھی لیا ہوں۔ کہ دیکھو بیٹیوں، اب یہ جو کچھ جاگیر جائیداد ہے اس میں تم کو کچھ بھی نہیں ملنے والا، نہیں ملے گا، وہ تمام میں اپنے بیٹوں کے لیے کر دیا ہوں۔ گھر کے اولاد کو تو تعلیم سے بہرا کر کے رکھتے ہیں، اور بچوں نے کسی قسم کا اعتراض بھی نہیں کیا۔ پھر اس کے بعد جتنی چیزیں میں کاغذ میں قلم بند کر دیا ہوں، بچوں کو بھی بتا دیا ہوں، لڑکوں بھی بتا دیا ہوں کہ اب جو کچھ باقی بچا ہوا ہے جاگیر جائیداد، فلاں بچے کو فلاں چیز، فلاں بچے کو فلاں چیز، فلاں بچے کو فلاں چیز، یہ تقسیم بھی میں کر دیا ہوں، اور میں نے صحیح کام کیا ہے نا، ثبوت اور توثیق کے لیے میرے پاس پہنچے۔ سننے کے بعد میں نے کہا، بچیوں کی شادی کے لیے زمانے کے تقاضے کے لحاظ سے جو کچھ خرچ کرنا تھا، لینا دینا تھا، آپ نے کیا، کیا آپ نے لڑکوں کی شادی کے لیے کسی قسم کا آپ نے خرچہ کیا یا نہیں کیا؟ پہلے اس سوال کا جواب دیجیے۔ تو لڑکوں کی شادی کے لیے بھی کیا، بلکہ اس سے زیادہ بھی کیا میں، تو پھر خرچے میں لڑکے لڑکے برابر ہوئے، تو پھر لڑکیوں کو محروم کرنے کا دماغ میں خیال آیا کیسے؟ ایک بار اس آیت کے تحت یہ بھی وضاحت ہے، یہ وصیت کرنے کا حکم تھا 1 سال کے لیے، جب وہ آیت آ گئی، حکم اللہ کی طرف سے آ گیا، یہ آیت ختم ہو گئی۔ پھر وضاحت میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، لا وصیت لوارث، جس کو ول کہتے ہیں، شریعت کے اندر اسلامی قانون میں ول کی اہمیت ہے، لیکن غیر وارث کے حق میں، قانون سے کسی قسم کا کوئی حبہ نہیں مل سکتا جس کو وارثین سے ہٹ کر اس کے حق میں آپ وصیت کرنے کا اختیار کس کو بھی کیجیے، آپ بھلے ہی اللہ یا ملا یا کوئی کر دیجیے، آپ غیر مسلم کو بھی کر دیجیے، آپ کسی کی خدمت سے متاثر ہو کے کر کے وصیت کی جا سکتی ہے، لیکن وارث کے بارے میں نہیں۔ اب وارث کے بارے میں وصیت کر دیا، کرتے ہیں لوگ پیار محبت میں بچوں کے لیے، دیکھو بیٹا فلاں فلاں فلاں، باپ کا دل رکھنے کے لیے بچے بھی ہاں ہاں فلاں فلاں کرتے ہیں، تو شرعی اعتبار اس کا ہے ہی نہیں، تو وارث کے مرنے کے بعد اس وصیت کے اوپر عمل کرنا کسی کے لیے ضروری نہیں، وہ وصیت توڑنا ضروری ہے، توڑے تو یہ نافرمانی نہیں ہے۔ تو پھر وصیت وارث کے حق میں ہے ہی نہیں، تو 1,00,000 وصیتیں کر لو، ہاں یہ اختیار ہے اپنی زندگی میں، جس کو جتنا چاہے دے دو، اجازت ہے، کسی کو دے دو، کسی کو محروم کر دو، اجازت ہے، بیٹے کو دیا، بیٹی کو نہیں دیا، بیٹی کو دے دیا،
बाल बेटों को दिया, बास को नहीं दिया, जिंदगी में जो चाहे कर लो, इजाजत है। लेकिन ताकीद और अफजल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिंदगी में जब दोगे तो बिला किसी फर्क के, लड़का और लड़की में फर्क किए बगैर, बेटा और बेटी में फर्क किए बगैर, बराबर बराबर, यानी लड़के को डबल, लड़की को आधा, ये भी नहीं। इन्हें हयात अगर तकसीम करना चाहते हो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बराबर बराबर सारे बच्चों को दे। हजरत नोमान बिन बशीर साहबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मियां बीवी मिलकर तय किए सबसे छोटे बच्चे के बारे में फिक्रमंद होकर, और ये उम्र रसीदा हो चुके थे, तय कर लिया कि छोटे लड़के के लिए हमारे सारा पैसा, जागीर, जो कुछ है मालूमता, इसके हक में हम जिंदगी में इसको दे देते हैं। चलो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसकी तौसीख भी कर लाते हैं। गए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किए कि हमने, मियाँ बीवी ने, हमने अपने छोटे फर्जंद के हक में यह तय कर लिया है देने का, क्या किया जा सकता है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ठीक है फरमाया। फिर वापस होने के लिए उठे, फौरन रोक के पूछा, क्या तुम्हारे पास सिर्फ ये एक ही बेटा है? कहने लगे नहीं, बच्चे बहुत हैं दूसरे। तो फिर इस एक ही बच्चे को सब देने का क्यों सोच? छोटा है बोलकर, फुलान बोलकर, कोई लड़का करोड़पति भी हो ये सोचने का इख्तियार नहीं है, उसको क्या जरूरत है? एक तो इख्तियार दे दिया गया, जैसा चाहे कर सकते जिंदगी में, तमाम को बराबर दे। अल्लाह ताला की तकसीम से मुतअल्लिक भी एक मतावज़ा फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह ने औरतों के लिए यह हक दिया, बेटियों के मुकाबले में बेटों को डबल दिया, अल्लाह ने मुझे इख्तियार दिया नहीं, ये फैसले खुदाबंदी है। अगर मुझे इख्तियार देता होता, मुझे अपनी मर्ज़ी से हिस्से मुकर्रर कर दो फरमाते होते अल्लाह ताला, तो मैं बेटियों को डबल हिस्सा रखता, बेटों को आधा हिस्सा रखता। तो ये अहकाम खुदाबंदी अल्लाह की मर्जी है। अल्लाह ने वहां पर सूरह निसा में तफसील आएगी, तफसील करके फरमाया अय्युकुम अखरबु नफा, हकीकी फायदा उठाने की लायक जो चीज है, सारे इंसान मिलकर इसकी हकीकत को जान नहीं सकते, हम जो खालिक हैं हम जानते हैं, उस हमारे इल्म की बुनियाद पर हमने ये तकसीम फरमाई है, इंसान को समझाए इनको इतना क्यों, ये सोचने की गुंजाइश को भी अल्लाह तबारक ताला ने ख़त्म करवा दिया। अलगरज अब इस आयत के अंदर जो ये हुक्म है, तो वसीयत का जो था एक साल के लिए, वो बाद वाले इससे ख़त्म हो गया, जो पहले था उसकी वजाहत कर दी गई, लेकिन कई एक पहलू भी वाजे कर दिए गए। दीन इब्राहिम के नाम से तुमने जो बिगाड़ पैदा करके रखा था, सारे बिगाड़ को ख़त्म कर कर दीन इब्राहिम है क्या हकीकत में, और अल्लाह ताला के पास जो दीन है उसकी वजाहत कलाम पाक ने आकर कर दी, वजाहत कर दी, सारे आकम ख़त्म हो गए, ये मसाइल छा पर ख़त्म है। बिला के आखिर में एक चीज़ ये बताते, एक चीज़ मलहूज रखो नर्म रवैये की, एहसान की, किसी भी किस्म के तलाक़ वाली औरत हो, चाहे एक तलाक, दो तलाक, तीन तलाक वगैरह छूट रही हो, तुम्हारा साथ छोड़ रही हो, तुम छोड़ रहे हो उसका, तो मताउ बिल मारूफ, एक अच्छे हुस्न सलूक के तौर पर कुछ ना कुछ उसको फायदे की सोचो, तुम नुकसान की नहीं सोचो। और जिनमें तकवा है, खौफ खुदाबंदी है, इरशाद बारी ताला की इत्तिबा फरमाबरदारी का जज्बा, ज़ौक़ ईमान का है, हक्कन अलमुत्तकीन, ऐसों के ऊपर तो हक बनता है कि ऐसों का ख्याल रखा जाए। ये जो मसला है, ये हुकूक तकसीम करने के बाद भी इतना देती हो गया,
کمی نہیں کی, زیادتی نہیں کی, اس کے سوا بھی اپنی طرف سے کچھ کر سکتے ہو تو کرو. یہ ظاہر چیز ہے, یہاں بات پوری ختم. کذالک یبین اللہ, تمام کے بارے میں بتائیں. دیکھو اللہ تعالیٰ نے وضاحت کے ساتھ ہر ہر پہلو کو تمہارے لیے, تمہارے فائدے کے لیے, تمہارے عمل کرنے کے لیے, تم کو اپنے رب سے رابطہ پیدا کرنے, باقی رکھنے کے لیے وضاحت کر دی ہے اپنے سارے احکام کو. لعلکم تعقلون, تاکہ تم عقل فکر فہم سے کام لو, اسی کے مطابق زندگی میں ڈھلو, زندگیوں کو ڈھالو, اس کی رعایت رکھو, خود کے لیے مسلم معاشرے کے اندر بھی اس پہلو کو رائج کرو, تو اپنے رب کو جانو گے, مانو گے, اطاعت و فرما برداری کہلائے گی. یہ مسائل ایک دم سے ختم. اب غیر مسائل والی چیز ایک دو رکو تک ایک تفصیل آئے گی, پھر دوسرے مسائل شروع ہوں گے اگلے آئے.